बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप स्पोर्ट्स वन देख रहे हैं। मैं हूं आसिफ खान और मौजूद हूं मैं इस्लामाबाद में पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड का ये अहाता और इसके अंदर पाकिस्तान टेनिस फेडरेशन का ये इलाका बहुत वसी इलाका है, जहां सिंथेटिक जदीद मयार के टेनिस कोर्ट्स तनसीब उनकी हो चुकी है और उस पर ये छठा बेगम कुलसूम सैफुल्ला नेशनल रैंकिंग टेनिस चैम्पियनशिप इसका आगाज़ हो चुका है। इसका 27 दिसंबर को फ़ाइनल होगा। पाकिस्तान के सफ़े अव्वल के टेनिस स्टार्स इस टूर्नामेंट में एक्शन में हैं और 300 से ज़ायद खिलाड़ियों ने इसमें शुरुआत की थी, हिस्सा लिया था जब क्वालिफाइंग राउंड हुए और उसके बाद फिर मेन ड्रॉज और उसके बाद फिर मेन मुकाबले तमाम कैटेगरीज़ में, ख़वातीन के मुकाबले, मर्दों के मुकाबले। इस प्रोग्राम में आज हम आपको इस टूर्नामेंट के हवाले से बताएंगे, पाकिस्तान टेनिस फेडरेशन की कारगुजारी आपके सामने हम रखेंगे और प्रोग्राम में आगे चल के जो पाकिस्तान के टॉप स्टार्स हैं उनसे आपकी मुलाकात कराएंगे। स्पोर्ट्स वन आप देख रहे हैं। 6th बेगम कुलसूम सैफुल्ला नेशनल टेनिस रैंकिंग टूर्नामेंट इस्लामाबाद से आप देख रहे हैं। ये प्रोग्राम स्पोर्ट्स वन का खुसूसी है। मैं इस टेनिस टूर्नामेंट की कवरेज तो हम कर ही रहे हैं, लेकिन इस वक्त पाकिस्तान के चैम्पियन टेनिस प्लेयर नंबर 1 प्लेयर और बड़े अरसे से नंबर 1 प्लेयर अकील ख़ान मेरे साथ हैं, तो मैंने सोचा कि ये मौका है। पाकिस्तान टेनिस पर भी बात करेंगे, इस टूर्नामेंट पर भी बात करेंगे। अकील, बहुत शुक्रिया आपके वक्त देने का। थैंक यू जी, थैंक यू फॉर हैविंग मी। किस मयार का टूर्नामेंट है ये? छठा एडिशन है इसका। देखें, ये एज ए बेगम कुलसूम सैफुल्ला टूर्नामेंट नेशनल टूर्नामेंट शुरू हुआ था। पाकिस्तान का वन ऑफ द बिगेस्ट टूर्नामेंट में से ये टूर्नामेंट शुमार होता है और 2 नेशनल टूर्नामेंट हुए, उसके बाद 2 ये इंटरनेशनल टूर्नामेंट में कन्वर्ट हुआ, अब फिर ये जो है नेशनल टूर्नामेंट्स हो रहा है। तो ये पाकिस्तान के चंद एक बड़े टूर्नामेंट्स जो बहुत ही मखसूस जो टेनिस टूर्नामेंट्स में, उसमें कुलसूम सैफुल्ला जो टूर्नामेंट्स है वो शुमार होता है। 300 से ज़्यादा प्लेयर्स, जब इसमें क्वालिफायर्स इसके शुरू हुए तो 300 से ज़्यादा तादाद थी जो हमने चेक की थी। तो क्या किस मयार का इस मतलब टैलेंट वाइज पाकिस्तान में इतना ज़्यादा टेनिस खेली जाती है? अवल देखें, कोविड की वजह से आपको पता है जैसे सारी स्पोर्ट्स बंद थी, ऑफ कोर्स टेनिस भी सफ़र किया, टेनिस भी बंद थी और इतने टाइम से लोग घर पे बैठे हुए थे और फिर एक सेकंड वेव भी जिस तरह पाकिस्तान में है और सारी चीज़ें ऑलमोस्ट जिस तरह बंद हैं, बट टेनिस जो है वो क्योंकि लॉन्ग डिस्टेंस भी होती है, कोविड का इसमें इतना मेरे ख्याल से नहीं प्रॉब्लम इतना ख़तरनाक नहीं है क्योंकि इतने बड़े कोर्ट में सिर्फ 2 ही प्लेयर्स होते हैं और प्लेयर काफ़ी टाइम से वेट कर रहे थे, टूर्नामेंट्स का बहुत ज़्यादा वेट कर रहे थे, इसलिए आपको ये इतने और कैपिटल में देखें यहाँ से लाहौर, इस्लामाबाद जो है, लाहौर, पेशावर, बाकी जितने शहर हैं वो बहुत करीब पड़ते हैं। तो मेरे ख्याल इसी वजह से जो है वो प्लेयर्स की एंट्री की तादाद जो है वो बहुत ज़्यादा है। आई एम सरप्राइज ऑल्सो, इतनी कभी 128 का क्वालिफाइंग ड्रॉ बनता नहीं है और पिछले 2 टूर्नामेंट से जो है वो इतने प्लेयर्स वो आ रहे हैं। तो इसका मतलब ये भी है कि इट्स अ गुड साइन ऑल्सो कि अपना पाकिस्तान में जो है वो टेनिस ज़्यादा से ज़्यादा लोग खेलते जा रहे हैं और अपकमिंग लोग जो हैं वो आ रहे हैं टेनिस की तरफ। इसका मतलब पाकिस्तान टेनिस फेडरेशन बेहतर काम कर रही है, उसकी कारकर्दगी से आप मुतमईन हैं? वेल बिल्कुल, देखें पाकिस्तान टेनिस फेडरेशन जो है वो इतने सारे टूर्नामेंट्स कर रही है और ये जो प्लेयर्स जो खेल रहे हैं, इसका मतलब है कि पाकिस्तान में टेनिस जो है क्लब्स में और शहरों में पॉपुलर हो रही है, तो प्लेयर्स आके पार्टिसिपेट कर रहे हैं यहाँ पर। अच्छा अकील, वैसे पाकिस्तान में टेनिस के टैलेंट के हवाले से आपका नाम है, इसाम का नाम है, ख़वातीन में रुशना है उसका नाम है, सारा है उनका नाम है और पुराने तो जो हैं वो तो हैं ही, लेकिन कोई नया नाम क्यों नहीं सामने आ रहा? वेल देखिए, लोग तो काफ़ी हैं और मेहनत भी मेरे ख्याल से हमसे ज़्यादा डबल कर रहे होंगे। मैं ये तो नहीं, ज़्यादा तो नहीं बोलूँगा, डबल, बल्कि हमसे मेहनत कर रहे होंगे। बट मेरे ख्याल से जो उनको जो चीज़ जो वो नीड जो उनको वो चाहिए, आई डोंट थिंक कि या तो वो कोचेज़ उनको डिलीवर नहीं कर पा रहे या वो कोचेज़ को समझ नहीं पा रहे। वो कहीं एक जगह पे कम्युनिकेशन या किसी चीज़ का एक गैप है जो कि नहीं कर रहे। फैसिलिटीज़ आज से 10-15 साल से पहले कंपेयर किया है तो वर्ल्ड क्लास फैसिलिटीज़, हम जिधर खड़े में वर्ल्ड क्लास फैसिलिटीज़ है पाकिस्तान टेनिस फेडरेशन ने प्रोवाइड की है। और मेरे ख़्याल से प्रॉब्लम ये है कि जो है ना प्लेयर्स जो है ना वो नहीं जो उनको करना चाहिए मेहनत वो डबल कर रहे हैं, सब चीज़ें वो टाइम स्पेंड कर रहे हैं, अपने अपने घर छोड़ कर आए हैं, वो यहाँ रहते हैं, लेकिन कुछ चीज़ मिसिंग है जिसकी वजह से वो उस बैरियर को नहीं। सहूलियात आपके ख्याल में मुकम्मल हैं पाकिस्तान टेनिस फेडरेशन? जी यहाँ पर तो आप देख रहे हैं, आप ये जो खड़े हैं यहाँ जो नए कोर्ट्स लगे हैं जो हम पीछे देख भी रहे हैं, ये ब्लूश इसको जो इनकी हालत थी 2-2.25 साल पहले, उसके बाद से ये ट्रांसफॉर्मेशन हुई है। जी, कहते क्या हैं इसको वैसे? सिंथेटिक कोर्ट्स हैं। देखें पाकिस्तान में क्योंकि सिंथेटिक बाकी तो जगह शहरों में कोर्ट बन गए थे, लेकिन ख़ास तौर पे पीटीएफ सेंटर में सिंथेटिक कोर्ट्स नहीं थे, जो कि जितनी भी हमारी पाकिस्तान की जितनी भी टीम्स ट्रैवल करती है, ट्रेनिंग करती है, जो तरबियती कैंप होते हैं वो सारे पाकिस्तान टेनिस फेडरेशन में होते हैं।
اور دنیا میں تقریباً زیادہ تر ابھی اسی کورٹ پہ میچز ہوتے ہیں. تو پاکستان ٹینس فیڈریشن نے بہت زبردست قدم لیا, یہ ٹینس کورٹس بنائے. ہمارے پاس اب کلے بھی موجود ہیں, ہارڈ بھی موجود ہیں. جو ٹیم اگر کسی نے کلے کورٹ پہ کھیلنے جانا ہو تو وہ ادھر پریکٹس کر سکتے ہیں, لیکن ہارڈ کورٹ پہ جانا ہو تو وہ ادھر کر سکتے ہیں. تو یہ آف کورس پلیئرس کے لیے فیسلٹی ساری بنی. اچھا عقیل, آخری سوال, کہاں جا کے رکے گا عقیل خان؟ کوئی 17-18 سال تو پورا بیڑا اٹھایا ہوا. میں خود سیریسلی اپنے آپ سے سوال کرتا ہوں. ایسے 2-4 سال پہلے تو میں تھا کہ چھوڑ دوں, لیکن وہ میں خیر کافی ٹائم بعد ٹریننگ کر رہا تھا, کیونکہ کافی بعد آپ ٹریننگ کریں تو وہ آپ کو کافی پرابلم. بٹ سیریسلی ٹو بی آنیسٹ, ابھی میں جتنا ٹائم کھیلتا ہوا آ رہا ہوں, آئی فیل میں نے آج تک زندگی میں فور شیور, میں ایج کو تو وہ نہیں کر سکتا, آئی ایم گونا بی 41 نیکسٹ منتھ, لیکن میں نے اپنے آپ کو کبھی 41 سمجھا نہیں, بلکہ کیونکہ میں ان ینگ لڑکوں کے ساتھ ہی ٹریننگ کرتا ہوں اور میرے خیال سے میں ان سے زیادہ ہی کرتا ہوں کورٹ پہ. تو میں نے آج تک کبھی نہیں سوچا, اللہ کریں اگر اللہ مجھے انجری سے بچائیں, اگر انجری نہ ہوئی تو فور شیور جب تک یہ میں ٹریننگ کر سکتا ہوں 1-2 سال تو میرا کھیلنے کا ارادہ. یٹ انادر چیمپئن پلیئر اشنا سہیل میرے ساتھ موجود ہیں. لاہور سے تعلق ہے, پورے پاکستان میں کھیلی ہیں, پاکستان میں نہیں بین الاقوامی سطح پر بھی پاکستان کی نمائندگی کی ہے. اور آپ کو جان کے خوشی ہوگی کہ کوئی 1, 2, 3, 10, 12 نہیں بلکہ 35 سے زیادہ نیشنل چیمپئن شپس جیت چکی ہیں, اور اس سے بڑا عرصہ ہو گیا, 15 سال کا لگ بھگ ایکسپیرئنس ہے ان کا. اینڈ ون آف آئی شوڈ سے لیجنڈس آف ٹینس ان پاکستان اور ویمن ٹینس ان پاکستان. اشنا سہیل, تھینک یو ویری مچ. 34 35 نیشنل چیمپئن شپس. جی جیسے آپ نے بولا, اٹس بن 15 ایئرس فار می ان دس گیم, اور مطلب کہ آئی بین 35 ٹائمز نیشنل چیمپئن. اس کے علاوہ آئی ایم دا فرسٹ اینڈ اونلی ورلڈ رینک فیمیل ٹینس پلیئر فرام پاکستان ٹل ڈیٹ, الحمد للہ. انٹرنیشنل بھی جیسے آپ نے کہا کہ میں نے بین الاقوامی سطح پہ پاکستان کو ریپرزینٹ کیا ہے, تو آف کورس اٹس این آنر فار می ٹو ریپرزینٹ مائی کنٹری. اینڈ خوشی ہوتی ہے جب باہر جا کے بھی پاکستان کے لیے جیتنے کا موقع ملتا ہے. ابھی آپ نے ریسنٹلی یا لیٹسٹ آپ کا انٹرنیشنل ٹورنامنٹ کون سا تھا؟ لیٹسٹ ہمارا اس سال فیڈ کپ تھا ان فیبرری. ہم نیوزی لینڈ گئے تھے, وہاں پہ ماشاء اللہ وی پرفارم ویری ویل. ہم نے 22 پوزیشنز جمپ اپ کیا تھا. وی ایون بیٹ دا ٹاپ سیڈز جو کہ سنگاپور تھے, ہو پلیڈ دا فائنلز لاسٹ ایئر. تو اٹس اے ویری گڈ اچیومنٹ. اور آئی تھنک کہ لکنگ ایٹ ٹینس, ویمنس ٹینس ان پاکستان, اگر ہمیں مزید سپورٹ کیا جائے اور فیڈریشن سے اور اپرچونیٹیز ملیں اور مزید کوچنگ ملے, تو آئی تھنک آر پرفارمنس کین بی مچ بیٹر. کیا کون آپ کا آئیڈیل پلیئر کون تھا جب آپ نے شروع کیا؟ کیونکہ پاکستان میں تو اتنا زیادہ ویمن ٹینس تو خاص کر اتنا زیادہ نہیں تھا, اس وقت بھی نہیں تھا, ابھی بھی خیر آپ لوگ ہیں, سارا ہے اور لوگ ہیں. نہیں, ویمنس ٹینس آئی وڈ سے کہ دا کوالٹی آف پلیئرز از ویری گڈ. آپ دیکھیں اگر جو ٹاپ کے ہمارے 8 to 10 پلیئرز جو لڑکیاں ہیں, دے نو ہاؤ ٹو پلے ٹینس, دے کین پلے ٹینس. بٹ آئی اسٹل فیل کہ کوانٹٹی آف پلیئرز کو کوالٹی کے ساتھ بڑھانے میں اس میں فیڈریشن کا بھی ہاتھ ہے. They should take initiative, they should hold programs, and they should promote this game as much as possible, تاکہ جو اپ کمنگ یونگسٹرز ہیں جو ہمیں بھی ہمارے میچز دیکھنے آتے ہیں یا جو شوق رکھتے ہیں اس گیم میں, ان کو بھی آگے نکلنے کا موقع ملے. تو میں یہی کہوں گی کہ کوالٹی آف پلیئرز از آلویز بین گڈ, لیکن دا کوانٹٹی آف پلیئرز ان کو انکریز کرنے میں اس میں فیڈریشن کا مزید ہاتھ ہونا چاہیے, اینڈ تاکہ ان کو فیوچر اپنا آگے نظر. اب ایسے ٹورنامنٹس, یہ 6 ایڈیشن ہے آف دس کلثوم سیف اللہ نیشنل رینکنگ ٹورنامنٹ, ایسے ٹورنامنٹ سے کیا فائدہ ہو رہا ہے پاکستان ٹینس کو؟ ایسے ٹورنامنٹ سے دیکھیں یہی فائدہ ہے کہ ٹینس از الائیو ان پاکستان. اینڈ آف کورس جیسے جو ہمارے ٹاپ پلیئرس کھیلتے ہیں مینز میں, ویمن میں, لوگ ناؤ دے اسٹارٹڈ نوئنگ کہ نیشنل پلیئرس کون ہیں, اور مزید اگر اس کو کوریج دی جائے آن ٹی وی, ہمارے جو فائنل میچز ہیں ویمن کے خاص طور پہ, جیسے پی ٹی وی نے ابھی لائیو کوریج دی پچھلے نیشنل میں ہمارے جو جمخانہ کا ہوا تھا, اینڈ آئی گاٹ سچ اے پازیٹیو فیڈ بیک. اتنی مجھے وہاں پہ اپریشیشن ملی فار مائی گیم, فار یو نو ایوری تھنگ, اتنا اچھا ہمارا میچ ہوا. تو اسی طرح اگر ہمارے نیشنلس کو کنسسٹنٹلی لائیو ٹیلی کاسٹ کیا جائے, اور اف دے کیپ شوئنگ آر میچز آن ٹی وی, تو لوگوں کو نہ صرف پتہ چلے گا کہ نیشنل پلیئرز کون ہے, بلکہ دے ول ٹیک انٹرسٹ ان دا گیم, بیکاز ٹینس از اس کی گیم کی نیچر ایسی دیٹ اٹس این انٹرسٹنگ فیسنیٹنگ گیم. دیکھ کر آپ انجوائے کرتے ہو, انٹینسٹی ہوتی ہے. اٹس این ایکسپینسو گیم آلسو. اٹس این ایکسپینسو گیم, یس. تو یہیں پہ میں کہوں گی کہ گورنمنٹ کو بھی تھوڑا بہت اسٹیپ ان کرنا چاہیے, فیڈریشن کو. دے شوڈ ڈو دیئر میکسیمم کہ وہ اس گیم کو پروموٹ کریں. ہو از یور فیوریٹ انٹرنیشنل پلیئر؟ مائی فیوریٹ انٹرنیشنل پلیئر از راجر فیڈرر. راجر فیڈرر آل ٹائم فیوریٹ پلیئر. اگر مینس کی بات کریں, ویمن کی بات کریں تو کیم کلاسٹرز ہیں. مینس میں راجر فیڈرر از مائی آئیڈل, دا وے ہی کیریز ہمسیلف آف دا کورٹ,
and the way he's carried himself all these years. کیونکہ ایک پوائنٹ آتا ہے جب سب جانتے ہیں that you're a good tennis player, but اس چیز کو آگے کیری کرنا اتنی گریس سے, I think یہ بہت کم پلیئرز میں ایک ابیلٹی ہوتی ہے. اچھا, کیا انٹرنیشنل اسائنمنٹ کیا ہے ahead؟ Ahead, we had Fed Cup next year, لیکن unfortunately کرونا کی وجہ سے کیونکہ گروپ 1 کے میچز اس سال نہیں ہو سکے, تو we are not having Fed Cup next year for the moment. لیکن ابھی we are hoping کہ SAF games جو scheduled had to be held in Pakistan, that's going to happen next year. So امید ہے کہ وہ انشاءاللہ ہوگا, تو اس میں I'll be representing Pakistan in that. چلیں Ushna, thank you very much for your time and I wish you all the best in your endeavors coming up. یہ Ushna چیمپئن پلیئر, ان سے انسپریشن لینی چاہیے. جو اور بچیاں آ رہی ہیں اور جو ینگسٹرز آ رہے ہیں وہ ان سے انسپریشن لیں کہ مشکل صورتحال ہے لیکن دے آر اپ بیٹ اینڈ دے آر لوکنگ فارورڈ ٹو ریپرزینٹنگ پاکستان ان انٹرنیشنل ایونٹس. یہاں ایک بریک کے بعد میں آپ کو لے کے چلوں گا فہمیدہ مرزا صاحبہ کی طرف, جو آئی پی سی منسٹر ہیں. وہ سب کچھ ہم ان سے پوچھیں گے کہ پاکستان میں اسپورٹس کی بہتری کے لیے کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں یا کیے جائیں گے after this break. ویلکم بیک ٹو اسپورٹس ون. اس وقت ہم بیٹھے ہیں ڈاکٹر فہمیدہ مرزا صاحبہ کے ساتھ, جو تقریباً 2 سال کا عرصہ ہو چکا ہے آئی پی سی کی منسٹر ہیں. اس سے پہلے اسپیکر قومی اسمبلی بھی رہیں, اس سے پہلے 5-6 مرتبہ نیشنل اسمبلی کی ممبر بھی رہی ہیں. کافی ایکسپیرینس پارلیمنٹیرین ہیں, لیکن اس وقت ان پر ذمہ داری خاصی بھاری ہے. 25ویں آئی پی سی منسٹر ہیں پاکستان کی, اور جو ان کا ایکسپیرینس ہے اس سے یہ خیال کیا جا رہا ہے کہ یہ اس صورتحال کو بہتر کرنے میں کامیاب رہیں گی. بہت سارے مسائل ہیں پاکستان اسپورٹس کے. اگر آپ دیکھیں پچھلے 2 سال سے جب سے ڈیولوشن ہوا ہے, جب سے یہ 18ویں ترمیم آئی تھی, اس کے بعد سے ذرا کنفیوژن بھی رہتا ہے. پہلے اسی کو کلیئر کریں گے, اس کے بعد پھر ہم آگے چلیں گے. ڈاکٹر صاحبہ بہت بہت شکریہ, آپ نے ٹائم دیا. جی, سب سے پہلے تو اسی چیز کو جو ایک چھوٹا سا کنفیوژن ہے کہ 18th امینڈمنٹ کے بعد کیا تبدیلی آئی؟ اس سے پہلے اسپورٹس منسٹر ہوتے تھے, اب فیڈرل لیول پہ نہیں ہوتے. جی دیکھیں, اب فیڈرل لیول پہ جو ہے کہ ایک تو اسپورٹس بورڈ رہ گیا ہے, جس کو صرف بورڈ کی حد تک منسٹری جو ہے وہ آئی پی سی ہے, جس کا مقصد زیادہ ہے کوارڈینیشن کا. تو ہم نے اس کے لیے کہ جو کیونکہ وہ منسٹری ود دا ریسورسز وہ صوبوں کے پاس چلی گئی ہے, اور اس کوارڈینیشن کو جو صوبوں اور فیڈرل گورنمنٹ کے بیچ میں رہے, اس کے لیے ہم نے ایک کمیٹی بنائی ہوئی ہے, اور جس میں سارے صوبائی منسٹرز اس کے اوپر ہیں, اور وہاں پہ تاکہ ایک یونیفارمٹی ہو اور ایک سپورٹس میں ایک بہتر کوارڈینیشن ہو سکے, کہ ہم اس کمیٹی کے ذریعے کوشش کرتے ہیں کہ ہو. فرق یہ آیا ہے کہ جب آپ ریسورسز نیچے دیتے ہیں, صوبوں کو دیتے ہیں, تو ریسورسز کے ساتھ منسٹری کے ساتھ بہت بڑی رسپانسبلٹی بھی اس طرف جاتی ہے. تو یہ سوچا جائے کہ جی ذمہ داری تو ابھی تک فیڈرل گورنمنٹ پہ ہے, لیکن ریسورسز آپ کے صوبائی حکومت کے پاس چلے جائیں گے. تو وہاں ایک ایشو آیا ہے, اور یقیناً ابھی بھی بہت محسوس ہوتا ہے, کیونکہ جو اسپورٹس فیڈریشنز بنتی ہیں وہ اپنی نیچے کی آرگنائزیشنز اینڈ ایسوسیشنز تحصیل لیول پہ اور اس سے بنتی ہیں, اور وہاں ان کو فنڈنگ کی ضرورت ہوتی ہے. اگر ہم ساروں میں یونیفارمٹی کی اگر ہم لے کے چلیں گے, تو ایک اگر ہم 5 یا 6 سپورٹس آج ڈیسائیڈ کر لیں کہ یہ 6 سپورٹس ہیں جس پہ پہلے حکومتیں فوکس کریں گی, تو ہر صوبہ اپنے تحصیل لیول سے اس سپورٹ کی طرف زیادہ فوکس کرے گا. تو وہ بہت ضروری تھا, لیکن somehow وہ مجھے نظر نہیں آ رہا. دوسرا تھا کہ اسپورٹس پالیسی, یقیناً جتنے سٹیک ہولڈرز ہیں, نیشنل سپورٹس پالیسی لاسٹ بنی تھی 2005 کی, جو ابھی تک ہے موجود ہے, لیکن ہم نے یہی کہ سارے صوبے کیونکہ اب وہ اپنی سپورٹس پالیسیز خود بنا رہے ہیں, تو ہم اس بات پہ ان کو سپورٹ بھی کر رہے ہیں. اور میں یہ چاہتی ہوں کہ کیونکہ وہ بہت بڑے سٹیک ہولڈر ہیں,
کہ ایک دفعہ صوبوں سے وہ سپورٹس پالیسی بن کے اوپر آئے اور اس سے ملا کے سارے صوبوں کے انپٹ کے ساتھ آپ کی ایک نیشنل سپورٹس پالیسی بنے. تو ایک تو سٹیک ہولڈر ہو گئے آپ کے صوبے, اس کے علاوہ آپ کے ایتھلیٹس ہوتے ہیں, آپ جیسے کہ سپورٹس کے رپورٹرز ہوں گے جن کا انپٹ ہمیں اس میں چاہیے ہوگا, اور یقیناً نیشنل سپورٹس فیڈریشنز, ایتھلیٹس, رپورٹرز, سب کے انپٹ کے ساتھ ایک نیشنل پالیسی ہو جس کی اونرشپ بھی آئے. تو وہ چیز ہے کہ جس کے لیے ڈیلے ہے کہ وہ صوبے ہمیں اس طرح کا انپٹ دے دیں, ان کی وہ پالیسیز بن جائیں, سب اس پروسیس میں ہیں, اور پھر ہم کہاں تک پہنچی ہے بات؟ اگر 4 صوبوں کی بات کریں, کے پی ہے, بلوچستان ہے, سندھ ہے, پنجاب ہے, کس کی کارکردگی آپ کس طرح اس وقت سم اپ کریں گی؟ دیکھیے کے پی کے نے بنا لی ہے اپنی, اور کے پی کے بڑا تیزی سے اس پہ کام بھی کر رہا ہے. وہ بہت سیریسلی سپورٹس کو انہوں نے بڑا ایک اہمیت دی ہے, اور وہ بڑا تیزی سے. اسی طرح مجھے بلوچستان میں بھی نظر آئی, اور پنجاب میں بھی جو وہ فیڈ بیک دیتے ہیں اور جو مجھے بتاتے ہیں, اور سرٹن فیصلے جو ہم نے لیے کہ وہ آیا. ابھی تک مجھے سندھ سے اس طرح کا فیڈ بیک نہیں آیا ہے, لیکن سن یہ رہے ہیں کہ کام کر رہے ہیں. میں امید کرتی ہوں کہ وہ بھی جلدی سے اگر اپنی سپورٹس پالیسی پہ کام کر لیں تو پھر ہم ایک کوارڈینیشن کے ساتھ, تاکہ پاکستان کے کسی بھی حصے کا بچہ پیچھے نہ رہ جائے, ڈپرائیو نہ ہو, اور ہم اس کو اس پالیسی میں اس میں لے کر آئیں, شامل کریں. سو آپ کے چینل کے ذریعے میں ایک دفعہ پھر ان سے درخواست کروں گی کہ اس پہ ذرا تیزی سے کام کر لیں. اور ایک ہم نے اپنی کمیٹی کے لیول پہ, جو یہ سپورٹس منسٹرز کے ساتھ ہماری کمیٹی ہے, کہ وہاں چند فیصلے کیے تھے, اس کا بھی پروگریس اس طرح مجھے نظر نہیں آ رہا. اور اس میں یہ تھا کہ ہم اپنے ایجوکیشن میں, اپنے کریکولم میں یہ مینڈیٹری کریں کہ سپورٹس کو اسی طرح شامل کریں جیسے کہ ہم نے اپنے بچپن میں دیکھا, آپ لوگوں نے دیکھا کہ ہمارے اسکولز اینڈ انٹر اسکول کمپٹیشنز, انٹر کالج کمپٹیشن, ہر اسکول کی ایک ٹیم ہوتی تھی اور وہاں سے بچے ٹیلنٹ اور وہ نکل کے آتے تھے. تو ایک تو وہ مینڈیٹری ہو, اور اس کو تحصیل کے لیول پہ انشور کریں کہ وہ اسکول اس کو وہ کریں. دوسرا تھا کہ آپ اپنے جیلوں میں, جتنے جیل ہیں کہ وہاں جوونائل, خواتین, بڑوں کا, ایڈلٹ, وہاں ہر جگہ آپ یہ سپورٹس ایکٹیویٹیز شروع کریں, تاکہ وہ جو مایوسی, نا امیدی سے ہم ان کو ایک ہیلدی ایکٹیویٹیز کی طرف لے کر آئیں. تیسری چیز تھی کہ جتنے کنسٹرکشن کے پروجیکٹس اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایک بوم آیا ہوا ہے, ہر پروجیکٹ کی اپروول ان پہ لازمی کی جائے, مینڈیٹری, کہ وہ اپنے پروجیکٹس میں وہ پلے گراؤنڈز بنائیں, اسپورٹس گراؤنڈز ہوں, اور ان کے پاس جمنیزیم بنے اور جم ہوں کہ ہیلتھ کی طرف ہم ان کو ہیلتھ کانشیس کریں اور یہ لے کر آئیں. تو یہ 2-3 چیزیں تھیں کہ جس پہ ہم نے یہ چاہا. پلس میں تو یہ بھی کہوں گی جو صوبائی ٹیکسز ہم کاٹتے ہیں اور ڈفرینٹ چیزوں پہ سروس سیکٹر ہے, اس کا سرٹن پرسنٹیج صوبائی لیول پہ ان کو چاہیے کہ وہ سپورٹس کے لیے رکھیں, تاکہ وہ پیسہ آٹومیٹیکلی ان کے پاس آئے کہ ایک وہ سپورٹس کی طرف جائے. بہرحال آخری اور بہت امپورٹنٹ جو میرا ایک ان کے ساتھ وہ تھا کہ پلیز اپنے جو ڈسٹرکٹ سپورٹس آفیسر ہیں کہ ان کو سیاست سے اوپر ہو کے ایک میرٹ کے اوپر اپوائنٹمنٹس کریں, تاکہ ایک اچھا اگر آفیسر آ جائے گا ڈسٹرکٹ کے لیول پہ تو وہ انشور کرے گا کہ سپورٹس ایکٹیویٹیز کیسے ریوائیو ہوں. کیا کمی آپ کو نظر آتی ہے؟ ول کی کمی ہے, پرائیورٹی میں سپورٹس نہیں ہے؟ سندھ کی میں بات کر رہا ہوں کیونکہ کے پی آپ نے کہا, بلوچستان ہم نے دیکھا بھی اور آپ نے بھی اس کو ایکسپیرینس کیا, تو کیا کس چیز کی آپ کو کمی نظر آتی ہے؟ دیکھیے میں کسی ایک صوبے کے لحاظ کے بجائے اگر میں یہ کہوں کہ ایک سپورٹس کو اتنی پرائیورٹی نہیں دی جا رہی ہے صوبوں کی. اگر اب یہ تو صوبائی سطح پہ ہے, اگر اب فیڈرل لیول پہ اگر دیکھیں, پاکستان سپورٹس بورڈ ہے, پاکستان سپورٹس بورڈ کے اندر بھی اب سے کچھ سال پہلے کچھ تبدیلی ہم نے سنا تھا کہ چینج آ رہا ہے, کچھ آپ اس کو ڈیوائڈ کر رہے ہیں, ایڈمنسٹریشن الگ اور باقی اور چیزیں الگ. یہ کہاں تک پہنچا ہے آپ کے سلسلہ؟ جی, اس میں میرا یہی ہے کہ ری اسٹرکچرنگ ہو رہی ہے پی ایس پی کی,
पूरा हम वो HR से लेके, क्योंकि यहाँ पे जिस तरह मैंने देखा कि बड़ी HR हमारी बुरी तरह एक पॉलिटिकल अपॉइंटीज़ करके किस तरह का किया, तो जो स्किल लेवल के लोग थे, जो इस वक्त दुनिया की ज़रूरत है, आपने दुनिया के पेस पे चलना है, कि वहाँ पे जिस तरह का आप देखते हैं कि कौन सी सोच वाले, क्योंकि स्पोर्ट्स डिप्लोमेसी मेरी नज़र में बहुत इम्पॉर्टेंट है। और जब स्पोर्ट्स डिप्लोमेसी एक वो फोरम है कि जहाँ पे आप पूरी दुनिया के प्लेयर्स आते हों, जहाँ आपके पूरे वो ऑफिशियल्स वो होते हों, कि ये एक अनदर प्लेटफॉर्म होता है आपका किसी भी मुल्क से वो राब्ते, एंड एक यूथ एक्सचेंज के एक तरीके हैं थ्रू एथलीट्स, थ्रू टीम्स, ये आप ये कैसे आप करेंगे, मैं इस पर तफसील से आपसे बात करूँगा। वी आर टेकिंग अ ब्रेक। इससे पहले हमने बात की है सूबाई सतह पे जो आप कह सकते हैं कि एक अनविलिंगनेस नज़र आती है, उसके ऊपर काफ़ी तफसील से डॉक्टर साहिबा ने रोशनी डाली। एक ब्रेक, वील टॉक मोर आफ्टर दिस। वेलकम बैक टू स्पोर्ट्स वन। वी आर विद डॉक्टर फहमीदा मिर्ज़ा, दी IPC मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान। बहुत सारी चीज़ें हैं इनकी प्लेट में, बहुत सारा काम करना है और ऐसा लगता है कि वक्त बज़ाहिर ऐसा लगता है कि कम है। जो हुकूमत का जो टेन्योर है वो तो है 2018 की 20 अगस्त से इन्होंने कलम संभाला था, और हम उधर पहुँचे हैं पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड में। लास्ट ईयर जब ये परवाना आया था प्राइम मिनिस्टर साहब की तरफ से कि इसको डिवाइड करेंगे, तो काफ़ी ज़्यादा शोर हुआ था वहाँ। मैं वहाँ मौजूद भी था, सेमिनार्स वहाँ हुए, वहाँ जो यूनियंस होती हैं उन्होंने कुछ कहा कि हम बात करेंगे, आपसे बात करेंगे, तो वो बातें अब ख़त्म हो गई। अब आप लोग उसी ट्रैक पे चल रहे हैं। वो हो गई, और अब यही है कि स्पोर्ट्स बोर्ड की रीस्ट्रक्चरिंग हो। स्पोर्ट्स बोर्ड के जितना जो भी हमारा रोल है कि उस लिहाज से कि हम इसको ज़्यादा इफ़ेक्टिव बनाएं, और उसमें एक अच्छे DG की तैनाती बहुत ज़रूरी है। और उसमें जो डिले है, और ताकि जब वो पूरा रीस्ट्रक्चर कर रहे हैं हम विंग, तो हर विंग को उतना मजबूत बनाना है, हमारी टेक्निकल साइड को मजबूत करना है, हमारी इंजीनियरिंग साइड जो है PNG उसको करना है, उसके साथ साथ जो है कि किस तरह फेडरेशंस की, और ज़्यादा से ज़्यादा हमने बच्चों को जो कि आया है, बहुत फ़र्क आया है, लेकिन ये है कि अभी भी वो चीज़ नहीं है, क्योंकि हमारे पास एक प्रॉपर स्किल्ड HR नहीं है। और DG के लिए यही है कि हम जब एडवर्टाइज़ करते हैं, कोई एम्प्लॉय उठ के कोर्ट में चला जाता है और कोर्ट स्टे दे देती है, तो मेरी ये दरख्वास्त होगी आपके चैनल से कि प्लीज़ मेरी ये कोर्टों को जो एग्जीक्यूटिव का काम है वो एग्जीक्यूटिव को करने दिया जाए, और ताकि हम इसको तेज़ी से लेके आगे बढ़ें। और आप देखें कि मेरिट पे सिलेक्शन होगी, आप देखेंगे कि क्या हम दुनिया के मुकाबले में, क्या हम उस लेवल के बंदे जो भी हमारे पास मुल्क में पोटेंशियल है, हम उन्हें चांस दें, रादर देन कि आपकी 15 ग्रेड से 16 ग्रेड, 16 ग्रेड से 17 ग्रेड और वो आए। वो यकीनन उसकी और बहुत सी पोजीशंस हैं कि जहाँ पे वो किया जा सकता है, पर ये एक ऐसी पोजीशन है कि जिसके लिए मैं अगर दुनिया का वो देखूँ तरीक़ेकार, तो मुझे उसके लिहाज से करना चाहिए, अदरवाइज़ हमारी स्पोर्ट्स पहले ही बहुत बुरी तरह इन्फेक्टेड है और हम और पीछे रह जाएंगे। बिल्कुल ज़रूरत है कि DG हो। बाकी और जो आपके 3 मेन पिलर्स हैं, एक तो IPC मिनिस्ट्री है, फिर पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड है, पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन इज़ ऑल्सो अ वेरी इम्पॉर्टेंट आस्पेक्ट। यहाँ पर भी बहुत ज़्यादा पॉलिटिक्स होती रही, पैरेलल बॉडीज़ हुई। आज की जो ओलंपिक एसोसिएशन है उसके साथ क्या किस किस्म की कोऑर्डिनेशन है? देखिए, पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन और उन सबको मैंने ऑन बोर्ड लिया है, और हम चाहते हैं कि बेहतरी हो, क्योंकि हम उनके ख़िलाफ़, क्योंकि हम एक रेगुलेटर, यकीनन अगर कोई स्पोर्ट्स फेडरेशंस उनके ख़िलाफ़ कोई कंप्लेंट देती हैं, तो टू दैट एक्सटेंट हम ज़रूर उसको देखते हैं और हम उसके ऊपर उन तक वो पहुंचाते हैं बातें। हमारे यहाँ पे कि जब वो पिछली पॉलिसी ही चली आ रही है, कोई मैंने नई पॉलिसी नहीं की, और जैसा मैंने आपको बताया कि वी आर वर्किंग ऑन दैट पॉलिसी, और मैं वो सबके इनपुट से बननी चाहिए। सारे हमें स्टेक होल्डर्स का जब तक इनपुट नहीं आ जाता, अगर मैं पुरानी पॉलिसी देखूं तो उसके तहत
उनका जिक्र ही नहीं है, मतलब वो चीज़ कि उनको अवार्ड दिया जाए और वो किया जाए अच्छा। नहीं है। वो पहले भी प्राइम मिनिस्टर की होता था, प्राइम मिनिस्टर ने कोई अगर अवार्ड दे दिया तो वो एक अलग होता था जो स्पोर्ट्स पॉलिसी। लेकिन मैं चाहती हूँ कि मैं उस बच्चे को जो ये लेकर आया है वर्ल्ड पे कि हम करें, और उसके लिए हमने फेडरेशन को ज़रूर एक अमाउंट दिया जो कि हो सकता है बड़ा नॉमिनल हो। देखिए अब 39 फेडरेशन हैं, 39 फेडरेशंस को अगर सूबाई हुकूमत के लेवल पे मैं सोचूं कि सारा क्या उनका काम है, अगर यूनिफॉर्मिटी जैसे मैंने कहा कि किसी फेडरेशन को एक सूबा अकोमोडेट करे, किसी को दूसरा सूबा अकोमोडेट करे, तो वो सब बहाने हमारे पास हमारे रिसोर्सेज, और जैसे मैंने कहा हमारा रोल बड़ा लिमिटेड रह गया। मैं उस बच्चे के सपोर्ट के लिए मैंने फेडरेशन को भी आसिफ की दिया बात थे जी, आसिफ की बात कर रही हूँ। और वो बच्चे वाकई उसके लिए हमने प्राइम मिनिस्टर को भी लिखा है और हमने अपनी एग्जीक्यूटिव कमेटी के लेवल पे भी उठाया है कि इनको हम पॉलिसी में शामिल करें, इनका नाम इंडक्ट करें। मैं कोई भी चीज़ आइसोलेशन में करूँगी तो उसका फिर आ जाता है कि पता नहीं मेरा क्या इंटरेस्ट था। मेरा इंटरेस्ट ये है कि हमारे मुल्क का कोई बच्चा पीछे ना रह जाए, हर उस बच्चे को जो हमारा एलीट पूल हमने बनाया है कि हम प्राइम मिनिस्टर की कंसेंट से कि उन सब को सपोर्ट किसी ना किसी तरीके से बिल्कुल पहुंचाए। और जो बाकी एक और मामला हुआ कि एक एग्जीक्यूटिव जो कमेटी बनी स्पोर्ट्स बोर्ड की, उसमें अब कह रहे हैं कि कौमी खेल है हॉकी और इतने ज़्यादा हॉकी के लॉरल्स भी हैं, लेकिन हॉकी उसमें नहीं है। जी वो बोर्ड है जी, बोर्ड। स्पोर्ट्स बोर्ड है। देखिए पहले होता था 32 लोगों का और 36 लोगों के कोई बोर्ड एंड एग्जीक्यूटिव कमेटी, जिसकी वजह से उन बोर्ड की मीटिंग्स ही नहीं होती थी। हमारी बड़ी रेगुलर मीटिंग्स होती हैं, और उस क्योंकि मैंने उस बोर्ड को, हमने प्राइम मिनिस्टर का भी विजन यही था और मैंने जो दुनिया कि हम 11 मेंबर्स का हमारा बोर्ड है और उस पर स्पोर्ट्स फेडरेशंस रोटेशन से आएंगी, डिफरेंट स्पोर्ट्स फेडरेशंस रोटेशन से आएंगी। तो जाहिर है अगर 3 फेडरेशंस को हम ऑन बोर्ड ले सकते हैं तो उसमें उनकी टर्न के लिहाज से वो आएंगे, लेकिन ऑन पे बोर्ड में एक मेंबर होना वो एक अलग बात है, लेकिन उनका अपना फेडरेशन को सपोर्ट एक्सटेंड करना वो एक अलग बात है। सो उस लिहाज से ये है कि हमने उनसे मीटिंग्स भी हुई हैं। हम चाहते हैं कि सूबे भी उनको सपोर्ट करें और जो सूबों के रिसोर्सेज हैं और जहां हमारी होगी वहां हम उस हद तक उनको सपोर्ट करेंगे। जो बड़े स्पोर्ट्स हैं मैडम, उनमें अब जैसे फुटबॉल है, फुटबॉल वर्ल्ड रिनाउंड स्पोर्ट है। पाकिस्तान में फुटबॉल के जो इस वक्त हालात चल रहे हैं, कोई सरबराह नहीं है, काफ़ी अरसे से नॉर्मलाइजेशन कमेटी थी, उसके लोगों ने भी रिज़ाइन कर दिया। इन चीज़ों को भी आप देखते हैं? जी नहीं, वो भी एक ऑटोनमस है टोटली, लेकिन अगर उनकी इलेक्शन और उसके लिहाज कोई इशू होता है तो वी डू राइट टू, ये जो इनकी इंटरनेशनल बॉडी है उनको हम लिखते हैं। लेकिन ये मैं आपको बताऊं कि नॉर्मलाइजेशन कमेटी के साथ भी मेरी मीटिंग हुई है। मैंने पूरे मुल्क के जो डिफरेंट फुटबॉल के जो भी इस वक्त थे एसोसिएशंस एंड फेडरेशंस, उनके साथ भी मिल रही हूँ। मैं सब की सुन रही हूँ क्योंकि जो पैरल बॉडीज़ बनी हैं, और मेरी उम्मीद ये है कि जल्द से जल्द जो मुझे वो अश्योर कर रहे हैं कि इंशाल्लाह बाय दिसंबर दे विल हैव देयर इलेक्शंस। अब दिसंबर के एंड तक जो कि उम्मीद करती हूँ कि उनको अब उसके लिहाज से वो क्विकली। हॉकी के साथ भी है लाइजों आपका, क्योंकि वो डायरेक्ट प्राइम मिनिस्टर साहब से तो वो मिलते हैं। जी नहीं बिल्कुल, मैं उस मीटिंग में रही हूँ और जो भी प्राइम मिनिस्टर के साथ मीटिंग हुई है, और हम यही चाहते हैं कि देखिए सूबों की पर जो जिम्मेदारी आ रही है वो ये आ रही है कि अपने इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करें। हम फेडरल गवर्नमेंट जो है वो 2-3 हॉकी वो तो बना रही है ग्राउंड्स, 3-4 हमारे PSDP में भी शामिल हैं, लेकिन सूबों को भी बनाना है। अगर इंफ्रास्ट्रक्चर सूबों में नहीं होगा हॉकी का तो आप उस तरह रिवाइव नहीं कर सकेंगे। तो एक तो इंफ्रास्ट्रक्चर एंड एसोसिएशंस के लेवल पे उन्हें सूबों को सपोर्ट करना बल्कि यहाँ आपको सिंध आके खुशी होगी, बल्कि कराची आएंगी आप तो कराची हॉकी एसोसिएशन के काम आप देखेंगी वो काफ़ी अच्छे हैं। बस ख़त्म मैं कर रहा हूँ, क्रिकेट पे बात ना हो ऐसा हो नहीं सकता स्पोर्ट्स शो में जैसे आजकल चल रहे हैं। जी एहसान मानी साहब के साथ मिल के आपने शुरू में इमरान खान साहब की हिदायत पे एक स्पोर्ट्स पॉलिसी का कोई खाका बनाया था, उसको कुछ शेयर कर सकेंगे? नहीं, पॉलिसी नहीं थी वो, एक वो था टास्क फोर्स काम किया था जिस पे एक्चुअली तो एहसान मानी साहब तो बहुत ही बिजी थे, तो वो जिस तरह मुझे उसका फीडबैक कोई अच्छा नहीं मिला था, एंड वो फेडरेशंस की बड़ी शिकायत थी कि उन्हें ऑन बोर्ड नहीं लिया गया।
اینڈ ڈفرینٹ جتنے اسٹیک ہولڈرز ہیں کہ ان کے یہی فیڈ بیک آیا کہ انہیں آن بورڈ لے کے نہیں بنایا گیا اور ایک ان ریئلسٹک طریقے سے وہ رپورٹ بنی. پر بہرحال ایک اب جو ہے پرائم منسٹر بھی بہت وہ ہیں کلیئر, اور اب جو ہم نیشنل سپورٹس پالیسی پہ جیسے میں نے بتایا کہ وہ کر رہے ہیں, ادھر فوکس ہمارا زیادہ ہے, اور ری اسٹرکچرنگ آف پاکستان سپورٹس بورڈ ہے. اچھا, یہ نیشنل سپورٹس پالیسی اس کے بعد ہی پھر یہ جو فنڈز بھی کچھ رک گئے تھے فیڈریشنز کے, پھر وہ بعد نہیں کسی فیڈریشن کے فنڈز نہیں رکے. ہم نے فیڈریشن کو پابند یہ کیا ہے کہ ہم ان کے ایڈمنسٹریٹو خرچوں کے اوپر نہیں کر سکتے ہیں. ہمارا فوکس ہوگا کہ جو وہ بچوں کے لیے ایکٹیویٹی اینڈ ٹریننگ کرتے ہیں اس حد تک رکھیں, وہ جو کہ ظاہر ہے کہ ایک نامنلی اماؤنٹ ہوتے ہیں, لیکن جو ہماری نیشنل ٹیمز جاتی ہیں باہر, ان کی ایئر ٹکٹ سے لے کے ان کی لاجسٹکس سے لے کے ان کی پوری پارٹیسپیشن فی ہر چیز جو ہے وہ فیڈرل گورنمنٹ کر رہی ہے. جیسا نیپال میں ہوا, جیسے کہ ابھی اگر بیچ گیمز ایک ہونے جا رہی ہیں, اب کووڈ کی وجہ سے یہ سب چیزیں افیکٹڈ ہیں, جیسے ہی وہ ریوائیو ہوں گی اور جب بھی ہماری ٹیمز جاتی ہیں تو اس کی فنڈنگ ساری فیڈرل گورنمنٹ کرتی ہے. کیونکہ یہاں تو یہ بھی ہوا کہ اس سے پہلے اولمپکس میں اگر جا رہے ہیں کہیں اور جا رہے ہیں تو سپورٹس بورڈ کے آفیشلز بھی ساتھ جا رہے ہیں. دیکھیں پاسٹ کا جو ہوا میں اس یہ کو ساری نہیں چیزیں ایون آن دا کرکٹ ورلڈ کپس یہاں سے لوگ گئے تو یہ ساری چیزیں بھی چیک ہوں گی. جو پاسٹ میں ہوا اس سے میں نہیں وہ کر سکتی ہوں, میں اس پہ کامنٹ بھی نہیں کر رہی ہوں. اب جو ہے وہ بڑا ایک ریشنلائز طریقے سے ہم بھیج رہے ہیں, ریشنلائز طریقے سے ہر چیز ہوتی ہے, اور کوئی ایسا نہیں ہوگا کہ کوئی جوائے رائڈ کے لیے نہ ہم فیڈریشنز کو الاؤ کریں گے نہ ہم خود اس بات کے اوپر وہ کریں گے. چلیں ٹھیک ہے میڈم, جو بڑی اچھی بات آپ نے کی. ہم نے صوبائی سطح سے لے کے فیڈرل لیول تک ہر فیڈریشن کے جو مسائل ہو سکتے ہیں یا جس طرح سے وہ دور ہو سکتے ہیں وہ ساری چیزیں ڈاکٹر فہمیدہ مرزا نے بتائیں. اور جو آن ٹاپ آف ایوری تھنگ جو اسپورٹس بورڈ ہے اس کو ڈی جی کی ضرورت ہے, کیونکہ ایک افسر کی ضرورت ہوتی ہے کسی آرگنائزیشن کو یا کسی ایک باڈی کو. تو یہاں بھی ضرورت ہے کہ ایک کمپیٹنٹ ڈی جی ضرور آئیں, اور جو بھی معاملات ہیں, جب بھی کوئی معاملہ آتا ہے کہ ڈی جی کی تعیناتی ہو تو کوئی نہ کوئی عدالتی معاملہ آتا ہے. ان چیزوں کو بھی دیکھنے کی ضرورت ہے. آج کے پروگرام سے اجازت دیجیے, خدا حافظ.